बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। ख़वातीन व हज़रात, ख़ातमुन नबिय्यीन सरकारे दो आलम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस शरीफ के मुताबिक तबाही और बर्बादी हमारे मुआशरे का इंतज़ार कर रही है। हदीस शरीफ का मफ़हूम ये है कि पिछली कौमें इसीलिए तबाह हुई कि जब उनमें कोई ताकतवर, कोई मालदार आदमी जुर्म करता तो उसको सज़ा नहीं देते थे और कमज़ोर आदमी को वो सज़ा दे देते थे। आज अगर हमारे माशरे में देखें हम, तो हमारे जो बड़े बड़े क्रिमिनल्स हैं, मनी लॉन्डरर्स, करप्ट लोग, हमारी सोसाइटी में उनको सज़ा नहीं मिलती। पूरी दुनिया में देखें कि जो तरक्की याफ्ता मुमालिक हैं वहाँ पर यह असूल है कि वो बेस्ट पोजीशन वो बेस्ट आदमी को देते हैं, यानी ओहदा मर्तबा आदमी की काबिलियत देखकर देते हैं, ना कि वहाँ पर नेपोटिज्म है या तलक देखकर या मालदार देखकर लोग या उसका पॉलिटिकल बैकग्राउंड देखकर, उसके ख़ानदान, उसका रख रखाव, उसका पैसा देखकर उनको ओहदा नहीं दिया जाता। बल्कि जो शख्स काबिल होता है, अहल होता है और जो उस ओहदे पर काम कर सकता है, जो डिलीवर कर सकता है, उसको वो पेशकश की जाती है। जबकि हमारे यहाँ ऐसा नहीं है। जिस मुआशरे में अदल इंसाफ ख़त्म हो जाए, जिस मुआशरे में अमीर के लिए कानून और गरीब के लिए कानून और हो, जिस मुआशरे में ताकतवर को सज़ा न मिलती हो, जिस मुआशरे में मालदार आदमी, करप्ट आदमी जो है वो कानून से अपने आप को बालातर समझे, तो वो मुआशरा तबाह हो जाता है। ये मैं नहीं कहता, ये अल्लाह के आखिरी रसूल सरकारे दो आलम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस शरीफ का मफ़हूम है। अगर हम इस तनाज़ुर में देखें तो तबाही और बर्बादी हमारा इंतज़ार कर रही है, क्योंकि अदलो इंसाफ के बगैर कोई मुआशरा कायम नहीं रह सकता। हमारा ये माइंड सेट है कि हम चीज़ों को सही करने की कोशिश कर रहे हैं इन्हीं करप्ट अनासर से। पाकिस्तान 22 करोड़ आवाम का मुल्क है। आप देखें कि हमने ऐसे कवानीन चेंज कर दिए हैं नैब के या दूसरे कि इसमें करप्ट लोगों को सज़ा मिल ही नहीं सकती। और अगर अदारे स्टेट ऑफ पाकिस्तान ये तहैया कर ले कि हमने करप्ट लोगों को सज़ा नहीं देनी, हमने जो ताकतवर लोग हैं उनको कानून के नीचे नहीं लाना, तो फिर ये काम कौन करेगा? मेरा ये सवाल है पूरी पाकिस्तानी नेशन से। आप सियासत से बालातर होकर सोचें, डज़न्ट मैटर के हुकूमत में कौन है, अपोजिशन में कौन है, लेकिन आप सोचें कि अगर स्टेट ऑफ पाकिस्तान, पाकिस्तान के अदारे, पाकिस्तान की अदलिया, पाकिस्तान की नैब या पाकिस्तान के दीगर जितने भी अदारे हैं, अगर वो तहैया कर लें फॉर एग्जाम्पल कि हमने करप्ट लोगों को सजा नहीं देनी, तो फिर सजा किसने देनी है? कौन इस मुल्क में कानून की बालादस्ती कायम करेगा? अभी ये जो बरतानिया और अमेरिका इंस्ट्रक्शंस दे रहे हैं, क्या ये अपने मुल्कों में ऐसे कवानीन मरतब करेंगे? बरतानिया में आप किसी सियासतदान का इस तरह करप्शन साबित करें और फिर देखें कि उसका मीडिया कैसे चीर फाड़ करता है उस सियासतदान को। अमेरिका में आप साबित कर दें कि किसी शख्स ने इतनी बड़ी मनी लॉन्ड्रिंग की है, फिर देखें कि वो मीडिया कैसे उसको हीरो समझता है या उसको फिर वो निकालता है। लेकिन हमारे मुल्क में ये चीजें जायज क्यों हैं? पूरी कौम में जो मायूसी आजकल पाई जा रही है कि देखें, कल तक यानी 5-6 साल से नैब के केसेस बन रहे थे, अदारे जो हैं वो सबूत मुहैया कर रहे थे, आज वही लोग जो हैं वो पावर में आ गए हैं और पूरी कौम को मायूसी इस बात से नहीं है, लोगों को पता है कि पाकिस्तान में क्या हो रहा है, लेकिन लोग इस बात से मायूस हैं कि पाकिस्तान का फ्यूचर क्या है, पाकिस्तान में बसने वाले लोगों का फ्यूचर क्या है। अगर इन्हीं लोगों ने बार बार आकर इक्तदार संभालना है और पाकिस्तान के लोगों ने भूख अफलास से मरना है, तो पाकिस्तान का तो कोई फ्यूचर नहीं है। अगर स्टेट ऑफ पाकिस्तान, पाकिस्तान के अदारे करप्शन को बुरा नहीं समझ रहे या वो क्रिमिनल्स के खिलाफ एक्शन नहीं ले रहे, तो फिर ये काम किसने करना है? हमारी सोच है ये कि हमने कोई चीज साफ करनी होती है ना, तो हम कहते हैं कि जाओ गंदा कपड़ा ले आओ। यानी देखें कि हम पूरी दुनिया में, जैसे मैंने पहले कहा कि ओहदा उसको दिया जाता है जो उसका अहल है, लेकिन हमारे यहां क्या देखा जाता है? उसकी ताकत, उसका पैसा, उसका सियासी खानदान, उसका सियासी बैकग्राउंड, उसके तल्लुकात, उसकी चापलूसी, ये चीजें देखी जाती हैं। तो फिर मुआशरा तबाही होगा ना। जिस मुआशरे में अदलो इंसाफ खत्म हो जाए वो मुआशरा मेरे भाइयों कायम नहीं रह सकता। सोचने वाली ये चीजें हैं कि हमारे मुल्क में लोगों का इस सिस्टम से इतबार खत्म हो चुका है। आज देखिए किसान जो हैं
وہ اپنے حقوق کے لیے لڑ رہے ہیں۔ مہنگائی نے مڈل کلاس اور غریب آدمی کو تباہ کر دیا ہے۔ لوگ سوچ رہے ہیں کہ ہم بجلی کا بل دیں، بچوں کی فیسیں جمع کرائیں، یا ہم گھر کا رینٹ پے کریں، ہم اپنے دیگر اخراجات کیسے پورے کریں۔ ایک عام آدمی کی زندگی جو کہ پہلے ہی بہت زیادہ مشکل تھی، لیکن اب وہ مزید مشکلات کا شکار ہو چکی ہے۔ لوگ خودکشیاں کر رہے ہیں۔ سیلاب زدگان کی حالت دیکھیں، سندھ میں دیکھیں، خیبر پختونخوا میں، پنجاب کے بعض ضلعوں میں دیکھیں کہ کتنی تباہی پھیلی ہے، لیکن حکومت نام کی کوئی چیز دکھائی نہیں دیتی۔ اور جو باہر کے ملک سے امداد آ رہی ہے پیسے کی شکل میں، ادویات، کپڑے، دیگر چیزیں، وہ لوگوں تک نہیں پہنچ رہی۔ اس سے بڑا ظلم اور کیا ہوگا؟ پاکستان 22 کروڑ عوام کا ملک ہے۔ کیا پاکستان میں اور اہل لوگ نہیں ہیں؟ کیا پاکستان میں ہر جماعت میں اچھے مہذب پڑھے لکھے لوگ موجود ہیں؟ وہ آگے نہیں آ سکتے؟ یا جن لوگوں پر، مجھے آپ ترقی یافتہ جتنے بھی ممالک ہیں، کسی ایک ملک کی مثال دے دیں کہ کسی شخص پر کوئی چھوٹا سا بھی دبا ہو کرپشن کا، منی لانڈرنگ کا، اور وہ شخص حکومتی ڈھانچے میں شامل ہو۔ آپ مجھے ایک مثال دے دیں۔ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ کسی شخص پر کرپشن کا الزام لگے، یہاں پر تو سزا یافتہ مجرموں کو بھگا دیا جاتا ہے۔ تو پھر ہم کیسے کہہ سکتے ہیں کہ ہمارا ملک اسلامی ملک ہے؟ کیا اسلامی ملک میں ایسی چیزیں ہوتی ہیں؟ ابھی یہ جو انہوں نے نیب کے قوانین چینج کیے ہیں کہ اگر کسی شخص پر کرپشن یا منی لانڈرنگ ثابت ہو جاتی ہے، اس کے اثاثے اس کی آمدن سے زیادہ ہو جاتے ہیں، تو نیب نے یہ چیزیں ثابت کرنی ہے۔ کیا بھنگ پی لی ہے ساری قوم نے؟ پوری دنیا میں یہ قانون نہیں ہے۔ نیب کے کتنے آفیسرز ہوں گے؟ نیب میں کتنے لوگ کام کرتے ہوں گے؟ مجھے بتائیں۔ 10,000، 20,000، 50,000، 2 لاکھ پورے پاکستان میں؟ آپ مجھے بتائیں کتنے لاکھ لوگ ہیں جو نیب کے ممبران ہیں، نیب کے آفیسر ہیں، انویسٹیگیٹر ان کے آفیسر ہیں؟ کتنے ہیں بتائیں مجھے۔ 22 کروڑ عوام کا ملک ہے۔ کیا نیب ایک ایک آدمی کے پیچھے پھرے گی؟ پوری دنیا میں یہ طریقہ ہے کہ اگر کسی شخص کی آمدن سے زیادہ اس کے اثاثے ہیں، ایک شخص کی آمدن 1 لاکھ ہے، اس کے اربوں کے اثاثے نکل آتے ہیں، تو یہ اس شخص پر ذمہ داری عائد ہوتی ہے کہ اس شخص نے ثابت کرنا ہے کہ اس نے یہ اثاثے کیسے بنائے۔ لیکن ہمارے ملک میں انہوں نے کرتوتیں نہیں بدلی بلکہ قوانین بدل دیے ہیں کہ نیب ثابت کرے۔ نیب کیسے ثابت کرے گا؟ نیب کے یہ جو چند ہزار آفیسر ہیں، یہ 22 کروڑ عوام کے پیچھے پیچھے پھر رہے ہیں ثبوت کلیکٹ کرنے کے لیے۔ پوری دنیا میں یہ قانون نہیں ہے۔ کوئی بھی شخص میرے ساتھ ڈیبیٹ کر سکتا ہے، پوری دنیا میں یہ قانون نہیں ہے۔ لا یہ ہے کہ اگر کسی شخص کے آمدن سے زیادہ اثاثے ثابت ہو جاتے ہیں، کسی شخص کی کرپشن ثابت ہو جاتی ہے، کسی شخص کی فیکٹریاں، جائیدادیں، پلازے، اس کی زمین، اس کے کاروبار وہ ثابت ہو جاتے ہیں کہ یہ اس نے کرپشن کے ذریعے بنایا، تو یہ اس شخص نے ثابت کرنا ہے کہ اس کی کمائی حلال ہے یا حرام ہے۔ یہ نیب نے ثابت نہیں کرنا۔ اگر وہ شخص ثابت کر دے، اپنے اکاؤنٹس دکھا دے، منی ٹریل دے دے، تو پھر تو ٹھیک ہے، ورنہ اس شخص کے خلاف ایکشن لیا جائے گا، قانون اس کو سزا دے گا۔ لیکن ہمارے ملک میں انہوں نے یہ قانون ہی بدل دیا ہے۔ یعنی آپ دیکھیں کہ پاکستان کی کیا وقت رہ گئی ہے پوری دنیا میں کہ جس ملک میں سرکاری سطح پر کرپشن کو حلال قرار دے دیا جائے، کیا وہ معاشرہ بچ سکتا ہے؟ کیا وہ ملک بچ سکتا ہے؟ اچھا، اب لوگ پتہ سوال کیا کر رہے ہیں کہ یار اگر بڑے مجرموں کو، بڑے چوروں کو، بڑے کرپٹ لوگوں کو آپ نے سزا نہیں دینی تو پھر چھوٹے موٹے چوروں کو بھی آپ چھوڑ دیں۔ لیکن وہ نہیں چھوٹ سکتے، اس کی ایک وجہ ہے۔ دیکھیں جو عام لوگ ہیں نا، وہ جیلوں میں جاتے ہیں اپنے ذاتی مقدمات کی بنا پر، یعنی کسی کا کوئی زمین کا تنازع ہے، کسی کی جائیداد کا کوئی جھگڑا ہے، وہ لوگ ایک دوسرے کو معاف نہیں کرتے۔ لیکن جو قومی چور ہوتے ہیں وہ تو قوم کو لوٹتے ہیں، ملک کو لوٹتے ہیں، تو اس کے لیے سارے ادارے بھی خاموش ہیں، لوگ بھی خاموش ہیں۔ ذاتی طور پر لوگ ایک دوسرے کو معاف نہیں کر سکتے۔ یعنی آپ دیکھیں کہ ہمارے ملک کی بدقسمتی دیکھیں کہ اگر ایک بھائی کسی بھائی کا تھوڑا سا حق مار کے کھا جائے نا، تو بھائی اس کو معاف نہیں کرتا، رشتہ دار ایک دوسرے کو معاف نہیں کرتے کہ نہیں جی ہم یہ آخرت میں جا کر لیں گے۔ لیکن جو ملک پورا کھا گئے، ان کے پیچھے عوام ہماری نعرے لگاتی پھر رہی ہے۔ پوری قوم کو سوچنا چاہیے۔ اور آخر میں یہ کہوں گا کہ پوری دنیا کی باتیں غلط ہو سکتی ہیں، لیکن ہمارا یہ ایمان ہے کہ اللہ کے آخری رسول ہمارے پیارے نبی سرکار دو عالم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بات حق ہے، سچ ہے۔ سرکار کی زبان مبارک سے جو الفاظ نکلے ہیں وہ حق پر مبنی ہیں، وہ حق ہیں۔ عدل و انصاف کے بغیر کوئی معاشرہ قائم نہیں رہ سکتا۔ اس بات پر غور ضرور کیجئے، یہ پوری نیشن کے لیے سوچنے کی بات ہے۔ تھینک یو ویری مچ۔ اللہ حافظ۔